ثقافتی ادارے او ایس ایس کے زیر اہتمام پرانے لاہور شہر کے وسط میں کلاسیکل موسیقی کی خوبصورت محفل سجی، جس میں استاد نصرت فتح علی خان کے شاگرد شاہد علی خان نے مدھر آواز میں اپنا کلام سنا کر حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ ہارمونیم سے نکلی دل ربائی، بانسری سے نکلتی کوک اور تبلا کی تال سے جب قوال نے سر ملائے تو محفل میں 400 کلاسیکل رنگ بکھر گئے اور حاضرین اش اش کر اٹھے۔ منتظمین اور حاضرین سبھی اس محفل کے رنگ میں رنگ گئے۔ صوفیانہ کلام پر مبنی قوالی جہاں سننے والوں پر وجد کی کیفیت طاری کرتی ہے، وہیں موسیقی کی چاشنی سے رچی یہ صنف امن پھیلانے کا ذریعہ بھی مانی جاتی ہے۔